بسم اللہ الرحمن الرحیم. 35A جس کے بارے میں پورے جموں کشمیر میں آج بند رکھا گیا ہے, یہ ایک ایسی دفعہ ہے جس سے جموں کشمیر کو باقی ریاستوں سے خصوصی پوزیشن, لہذا اسی سلسلے میں آج اور کل کے لیے بند کی کال اسلامی مرکزی مجلس شورا کی طرف سے دی گئی ہے. کل بھی انشاءاللہ مکمل بند رہے گا, آج بھی مکمل بند ہے. تو اگر اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی گئی, جیسا کہ ریاست کے تمام عوام یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اگر اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی گئی تو اس کے سنگین نتائج نکلیں گے.